PTI रहनुमा असद कैसर के घर होने वाली सियासी बैठक में JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान, महमूद खान अचकज़ई, उमर अयूब, साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, साबिक सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोकर, जुनैद अकबर, साहिबजादा हामिद रज़ा, वहदतुल मुस्लिमीन सरबराह अल्लामा नासिर अब्बास शामिल रहे। अपोजिशन रहनुमाओं ने मौजूदा हुकूमत को गैर नुमाइंदा करार देते हुए मुल्क भर में नए और मुनसिफाना इंतखाबात कराने का मुतालबा किया है। 8 फरवरी के इंतखाबात को धांधली ज़दा करार देते हुए मुल्क में फिलफौर नए साफ शफाफ मुनसिफाना इंतखाबात का मुतालबा रहा। इजलास के बाद शाहिद खाकान अब्बासी ने मुश्तरका एलामिया पढ़कर सुनाया कि सियासी अदम इस्तेहकाम, माशी अबतरी और दहशत गर्दी जैसे संगीन मसाइल का वाहिद हल नए इलेक्शन है। उन्होंने कहा कि मकासद के हुसूल के लिए मुशावरत का अमल जारी है। एजेंडे की तैयारी के लिए कमेटी बनाने पर इत्तफाक किया गया है। कमेटी में JUI और PTI का एक नुमाइंदा शाहिद खाकान अब्बासी और मुस्तफ़ा नवाज खोकर शामिल हैं। क्या अपोजिशन रहनुमाओं की बैठक किसी बाज़ाब्ता सियासी इत्तेहाद का पेश खैमा है? पाकिस्तान में मार्शल लॉज और जमहूरी अदवार में बहुत से सियासी इत्तेहाद बनते रहे हैं। मार्शल लॉज में MRD, ARD, APDM जैसे इत्तेहाद जमहूरियत की बहाली के लिए बने तो भुट्टो के खिलाफ PNA, नवाज शरीफ के खिलाफ पीपल्स पार्टी और तहरीक इस्तिकलाल का इत्तेहाद PDA और फिर 98 में नवाज शरीफ के खिलाफ बेनज़ीर और ताहिर कादरी के इत्तेहाद की मिसालें हैं। 90 की दिहाई में हुकूमतें टूटती और बनती रहीं, मगर इनमें इत्तेहादों से ज़्यादा बड़े लीडर्स के एहतजाज का दखल होता था, जैसे बेनज़ीर के 92 और 93 के लॉन्ग मार्च और नवाज शरीफ की तहरीक निजात वगैरह वगैरह। हालिया अरसे की बात की जाए तो इमरान खान के खिलाफ PDM का इत्तेहाद सामने आया था, जिसने तारीख में पहली बार एक हुकूमत को तहरीक अदम एतमाद के जरिए घर भेजा। यूँ पाकिस्तानी तारीख ये साबित कर रही है कि मुल्क में कबल अज़ वक्त इंतखाबात में इत्तेहादों से ज्यादा दूसरे अवामिल ने अहम किरदार अदा किया। अब नए इंतखाबात का मुतालबा करने वाले इस मुमकिना इत्तेहाद में शामिल 2 बड़े सियासी फरीक़ैन की बात की जाए तो इमरान खान और मौलाना फजलुर रहमान है। इन दोनों सियासी रहनुमाओं की सियासत बहुत से यू टर्न से भरपूर है। ये दुरुस्त है कि जिस सियासी जमात को इंतखाबात सबसे ज्यादा सूट करते हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही है, मगर क्या गारंटी है कि जेल में कैद इमरान खान को अगर कोई डील ऑफर की जाए तो वो कबल अज़ वक्त इंतखाबात के मुतालबे से पीछे नहीं हटेंगे। इसी तरह मौलाना फजलुर रहमान के प्रोफाइल में जनरल ज़िया की मुखालफत से लेकर हाइब्रिड निज़ाम के तहत बनी इमरान हुकूमत के खिलाफ आज़ादी मार्च तक के स्टार्स मौजूद हैं। मगर इसी के साथ फौजी हुक्मरान मुशर्रफ दौर, अमरीकी सफीर को अपनी सियासी ख्वाहिशात बताने और फिर आने वाली हुकूमतों में अपनी जगह बनाने, धांधली ज़दा असेंबली का लेबल लगाने के बावजूद इन्हीं असेंबलियों से सदारती इलेक्शन लड़ने और इन्हीं असेंबलियों के नतीजे में वजूद में आने वाली हुकूमतों का हिस्सा बनना भी मौलाना की सियासी CV का हिस्सा। ऐसे में बड़ा सवाल ये जन्म लेता है कि क्या इमरान खान और मौलाना फजलुर रहमान वाकई एक दूसरे के इत्तेहादी साबित हो पाएंगे या फिर इस सियासी इत्तेहाद को अपनी अपनी बार्गेनिंग पोजीशन को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा? अहम बात तो यह है कि इनमें से कौन दूसरे की क़यादत को बआसानी तस्लीम कर लेगा, यानी उसके पीछे सफ में शामिल होगा। पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, रज़ा रूमी और इफ्तिकार अहमद साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। अपोजिशन रहनुमाओं की बैठक, इंतखाबात का मुतालबा, मौलाना की 40 बानी PTI की 29 साला सियासत, क्या हकीकी इत्तेहादी बन पाएंगे? ज़ैगम साहब, दोनों शख्सियात को सामने रखते हुए, इस वक्त की ज़मीनी हक़ाइक़ को सामने रखते हुए, आपके ख्याल में क्या इतनी मजबूती से ये दोनों जुड़ सकते हैं कि ऐसा इत्तेहाद लेकर आगे बढ़ सकें और फिर नतीजा भी ले पाएं? पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा इत्तेहाद बनवाने वाले और सबसे ज़्यादा इत्तेहादों की क़यादत करने वाले नवाबज़ादा नसरुल्लाह खान मरहूम, वो ये फरमाया करते थे कि इत्तेहाद मैंने नहीं बनाए, जितने भी इत्तेहाद बने हैं और जो भी इत्तेहाद बनते हैं वो हालात बनाते हैं। हम ज़रा हालात को देख लेते हैं। हालात ने ये किया है कि 2018 के बाद से, आप 14 से शुरू कर लीजिए, लेकिन ख़ुसूसी तौर पर 2018 के बाद से हालात ने PTI के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा इत्तेहाद बनाया, क्योंकि तमाम सियासी जमातों को एक एग्जिस्टेंशल थ्रेट, एक वजूदी ख़तरा वो दरपेश हुआ। ये इत्तेहाद उस वक्त बना जब PTI हुकूमत में थी। अब होना तो ये चाहिए था कि जब PTI हुकूमत से बाहर आती तो वो इत्तेहाद टूट जाता और नए इत्तेहाद PTI के साथ बनते। लेकिन तमाम जमातों का, तमाम अहम जमातें गिन लीजिए, एक बाकायदा या बेकायदा इत्तेहाद जारी रहा है PTI के खिलाफ, और वो अभी तक जारी है। आप देख लीजिए कितने लोग इमरान खान के साथ इस वक्त हैं और कितने नहीं हैं। और इस मीटिंग में देख लीजिए कि इर्द गिर्द जो जमातें खड़ी थीं वो कौन थे। सिवाय एक मौलाना के जितने लोग थे, अब कह सकते हैं कि गैर अहम लोग हैं, मुस्तरद लोग हैं।
ایسے لوگ ہیں جن کے پاس اپنی سیٹیں بھی نہیں ہیں، جن کو شاید میڈیا بھی لفٹ نہ کرائے، اور پی ٹی آئی کے قریب آ کر وہ توجہ حاصل کرتے ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ جب انتخاب ہوں گے تو پی ٹی آئی کو پگی بیک کر کے وہ 2-4 سیٹیں بھی لے لیں گے۔ صرف مولانا ایکسیپشن تھے۔ اسی لحاظ سے آپ نے جو سوال کیا، آپ نے بھی مولانا کی ذات پر فوکس کیا، کہ گرینڈ الائنس پہ فوکس نہیں کیا، کہ گرینڈ الائنس کا امکان آپ کو بھی نظر نہیں آیا اور نظر نہیں آتا۔ اور آپ دیکھیے اس میٹنگ میں بھی کسی نے اتحاد کی بات نہیں کی، اجلاس کا الفاظ استعمال کیے، اور مولانا تو ناراض ہو گئے جب صحافیوں نے بات بڑھانے کی کوشش کی، آگے کے سوالات کیے، کوئی اتحاد کی طرف اشارہ دینے کی کوشش کی، تو وہ ویسے ہی بڑے سخت ناراض نظر آ رہے تھے، اور انہوں نے تقریباً جھاڑ دیا صحافیوں کو۔ انہوں نے کہا بس جتنی ہم نے بات کر دی کر دی۔ تو اپوزیشن رہنماؤں کا اجلاس ہوا اور ایک اعلامیہ جاری ہوا اور کچھ مطالبات ہوئے جو آپ نے بتائے ہیں، انتخابی دھاندلی کے حوالے سے، نئے انتخاب کا مطالبہ، فسطائیت اور جبر کی بات، اور سیاسی قیدیوں کی رہائی۔ اب یہ وہ باتیں ہیں جو تمام اپوزیشن لیڈرز ہمیشہ کہا کرتے ہیں، اور اس وقت بھی کہہ رہے ہیں، اور اس وقت کہنے میں ان کے پاس جواز بھی موجود ہے، ایسے حالات بھی موجود ہیں۔ کسی نے عمران خان کی رہائی کے بارے میں بات نہیں کی، کسی نے وہ مطالبے نہیں دہرائے جو پی ٹی آئی کر رہی ہے، کسی نے الائنس بنانے کی بات نہیں کی، کسی نے یہ نہیں کہا کہ 8 فروری کے مظاہروں میں کسی ایکٹیویٹی میں وہ سب اکٹھے ہوں گے یا وہ سب پی ٹی آئی کا ساتھ دیں گے۔ آپ نے یہ نہیں دیکھا۔ تو پی ٹی آئی کا جو اپنا مزاج ہے وہ ایسا ہے کہ وہ اتحادوں کی سیاست پر زیادہ یقین نہیں کرتی۔ بہت سے الائنس کا وہ حصہ رہی ہے، لیکن کسی یہ الائنس میں وہ ٹک نہیں پائی۔ 1997 میں مثال کے طور پر جو پہلا الائنس جس میں وہ شامل ہوئی تھی پیپلز پارٹی کے ساتھ، پاکستان عوامی اتحاد، اس میں عوامی تحریک کے طاہر القادری صاحب بھی تھے۔ جیسے ہی مشرف آئے تو طاہر القادری بھی اور عمران خان بھی وزیر اعظم بننے نکل گئے اور اتحاد کی چھٹی ہو گئی۔ 2008 میں اب یہ بات عجیب لگتی ہے، مسلم لیگ کے ساتھ ان کا اتحاد اور اتفاق تھا، مسلم لیگ الیکشن کی طرف نکل گئی اور پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کر دیا۔ 2013 میں جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد کیا تھا، خیبر پختونخوا میں مل کر حکومت بنائی تھی، حالات بہتر ہوئے تو ڈچ کر دیا جماعت اسلامی کو۔ جماعت اسلامی آج تک زخم چاٹ رہی ہے، وہ اس میں بھی ساتھ نہیں تھی۔ آپ کو اگر کوئی جماعت نظر نہیں آتی ساتھ ان کے تو وہ جماعت اسلامی ہوتی ہے۔ زیغم صاحب، آپ کی گفتگو کہہ رہی ہے کہ یہ الائنس نہیں بن سکے گا، اس کے باوجود کہ دونوں ہی حکومت سے استعفے کا مطالبہ، دھاندلی زدہ الیکشن اور اگلے الیکشن کی بات کر رہے ہیں، مگر پھر بھی یہ اکٹھے نہیں ہو پائیں گے۔ یہ میں کنکلوڈ کر رہی ہوں اس کو یہاں پہ۔ مجھے صرف میں تھوڑا سا اس میں وہ کروں گا، میں واپس نصر اللہ خان کی بات کو دہراؤں گا کہ جو اتحاد ہیں وہ حالات بناتے ہیں، ابھی تک جو حالات ایسے نہیں وہ یہ نہیں بتاتے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر کوئی اتحاد بنے گا۔ حالات بدلیں تو انتخاب اتحاد بن بھی سکتا ہے۔ درست ہو گیا۔ رضا رومی صاحب، اتحاد کی صورت اگر بنتی ہے، 2008 کے بعد یہ پہلی بار ہو رہا ہے، اس طرح قبل از وقت انتخابات کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، مگر اگر گراؤنڈ پہ جا کے دیکھا جائے جو زیغم صاحب کہہ رہے ہیں اس کو تھوڑا اور کھول لیتے ہیں۔ پنجاب میں پی ٹی آئی جو ہے وہ کمزور سیاسی احتجاج کے ساتھ اس وقت موجود ہے، اس کی سیاست کمزور نظر آئی۔ کے پی میں مولانا کے اپنے اتحادی موجود ہے اگر یہ ساتھ بیٹھتے ہیں۔ سندھ سے کوئی نمائندہ جماعت موجود نہیں ہے جو لوگ کل اکٹھے ہوئے ہیں۔ بلوچستان میں بات کی جائے تو اچکزئی صاحب صرف پشتون علاقوں تک محدود ہیں۔ اب آپ کو بھی اتحاد نظر آتا ہے؟ نہیں آتا؟ آتا ہے تو ڈرائنگ رومز کی سیاست تک ہوگا یا سڑکوں پر کوئی معاملہ دکھتا ہے؟ عائشہ، زیغم صاحب نے بہت عمدہ طریقے سے جو اتحاد بننے کی جو پوری وہ شرائط ہوتی ہیں یا کنڈیشنز ہوتی ہیں ان کا تذکرہ کیا۔ دیکھیے، ابھی ایسی کوئی صورتحال دکھائی نہیں دے رہی کہ جس سے کہ یہ اتحاد جو ہے وہ ایک پرزور احتجاج کی صورت اختیار کر جائے، ایک باقاعدہ منظم تحریک کا آغاز ہو۔ ابھی یہ ابتدائی نشستیں ہیں اور اس میں جو فریقین ہیں، جو مختلف پارٹیز ہیں، ان کی الگ الگ سوچ ہے اور خصوصاً ان کے الگ الگ اہداف ہیں۔ مثلا مولانا فضل الرحمان جو سب سے اہم حصہ تھے اس میٹنگ کا، ان کے اور پاکستان تحریک انصاف کی سیاست جو ہے وہ بالکل آمنے سامنے ہے خیبر پختونخوا میں۔ مولانا یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ان کے خلاف دھاندلی ہوئی ہے، اور حقیقت بھی یہ ہے کہ آن گراؤنڈ پی ٹی آئی ہی ایک ایسی فورس ہے جس نے مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کو
جو ہے وہ بہت پیچھے دھکیلا ہے اور شکست دی ہے انتخابی میدان میں. اب اس صورتحال میں مجھے نہیں لگتا کہ وہ ان کا کوئی بہت مزید گہرا اتحاد آگے چل کر ہوگا. یہ ناممکن ہے. اور میں دوسری بات یہ بھی عرض کر دوں کہ باقی جو اس میں شامل ہیں لوگ، ان کی اسٹریٹ پاور ایز سچ نہیں ہے. اور اصل چیز تو اس اتحاد میں یہ دیکھنی ہوتی ہے کہ کیا ان کے سیاسی جو اہداف ہیں وہ ایک پیج پر ہیں، اور دوسرا یہ کہ ان کے تمام کی اسٹریٹ پاور کیا ہے. مجھے نہیں دکھائی دیتا کہ اسٹریٹ پاور اس وقت کسی اور جماعت کی ہے موجود، انفارچونیٹلی. جی ٹھیک ہو گیا جی. ابھی تک نظر یہ آ رہا ہے کہ نشستن گفتن برخاستن